پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے میں اب درخواست کروں گا محترم احمد علی برقی آدمی صاحب کو, ویسے ان کے پاس ابھی 7-8 گھنٹے ہیں صبح جاب پہ جانے کے لیے, لیکن انہوں نے درخواست کی ہے کہ انہیں کچھ آرام بھی کرنا ہے اور صبح جلدی اٹھ کے جانا ہے. تو ڈاکٹر صاحب احمد علی برقی صاحب آپ پلیز آئیں, اور اگر آپ ہمارے ساتھ مزید بھی بیٹھنا چاہیں تو ہمیں اچھا لگے گا, پھر آخر میں ہم آپ کو مزید بھی سنیں گے. میں آپ کی مرضی, اگر آپ ایک کلام ابھی سنانا چاہتے ہیں ایک بات میں سنا لیں تو فی الحال سنا لیں. سماعت فرمائیں. منظر نامہ مارکہ کربلا. عجب ہوں جگا کربلا کا سما تھا, عجب ہوں جگا کربلا کا سما تھا, اے سب تشنا لب اور دریا رواں تھا, اے سب تشنا لب اور دریا رواں تھا, مصیبت کے ماروں کا ایک قافلہ تھا, مصیبت کے ماروں کا ایک قافلہ تھا, ہر ایک بندہ بچہ بوڑھا جوان تھا, ہر ایک بندہ بچہ بوڑھا جوان تھا, تھا ایک عالم حشر ہر سمت گویا, تھا ایک عالم حشر ہر سمت گویا, ابدھار ہر شخص جو بھی جہاں تھا, ابدھار ہر شخص جو بھی جہاں تھا, بچے بلکتی تھی مائیں سکتے تھے, بچے بلکتی تھی مائیں, جواں سال بھی پیاس سے ناتواں تھا, جواں سال بھی پیاس سے ناتواں تھا, اعتماد بھی اس کا ورد دباں ہے, اعتماد بھی اس کا ورد دباں ہے, یزید نہیں جو وہاں حکمراں تھا, خیموں میں قرآن جو جل رہے تھے, خیموں میں قرآن جو جل رہے تھے, ہر ایک سمت جیسے دھواں ہی دھواں تھا, ہر ایک سمت جیسے دھواں ہی دھواں تھا, ہوا کربلا میں جو قربان برقی, ہوا کربلا میں جو قربان برقی, حسین ابن حیدر کا وہ خاندان تھا, حسین ابن حیدر کا وہ خاندان تھا, عجب ہوں جگا کربلا کا سما تھا, یہ سب سب کشنا لب دریا رواں تھا. اور سماج سمے راہ خدا میں ہے جو شہادت حسین کی, راہ خدا میں ہے جو شہادت حسین کی, اے زندگی کی ایک علامت حسین کی, اے زندگی کی ایک علامت حسین کی, ہوگی دلوں سے ختم عظمت حسین کی, ہوگی دلوں سے ختم عظمت حسین کی, گرد زباں ہے سب کے شہادت حسین کی, برزے زباں ہے سب کے شہادت حسین کی, ثابت قدم تھے رن میں وہاں اہل بیت سب, ثابت قدم تھے رن میں وہاں اہل بیت سب, ضرب المثل ہے آج رفاقت حسین کی, ضرب المثل ہے آج رفاقت حسین کی, پروردے رسول خدا سے وہ اس لیے, پروردے رسول خدا سے وہ اس لیے, اس نے عمل ہمیشہ تھی خصلت حسین کی, اس نے عمل ہمیشہ تھی خصلت حسین کی, وائز کی گم شام غریبہ میں ہے زباں, وائز کی گم
شام غریبہ میں زباں ممکن نہیں ہے اس سے فضیلت حسین کی، ممکن نہیں ہے اس سے فضیلت حسین کی، نانا رسول شیر خدا جن کے تھے پدر، نانا رسول شیر خدا جن کے تھے پدر، توصیف ناپذیر ہے رفعت حسین کی، توصیف ناپذیر ہے رفعت حسین کی، سر دے کے راہ حق میں ہوئے ایسے سرخرو، سر دے کے راہ حق میں ہوئے ایسے سرخرو، قربانی ہے یہ وجہ سعادت حسین کی، قربانی ہے یہ وجہ سعادت حسین کی، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، اے فرض اہل دل پہ اطاعت حسین کی، فرض اہل دل پہ اطاعت حسین کی، جب تک رہیں گے برسر پیکار خیر و شر، جب تک رہیں گے برسر پیکار خیر و شر، زندہ رہے زندہ رہے گی یوں ہی روایت حسین کی، زندہ رہے گی یوں ہی روایت حسین کی، جب تک رہیں گے برسر پیکار خیر و شر، زندہ رہے گی یوں ہی روایت حسین کی، گل کر سکے گا اس کو نہ طوفان گردباد، گل کر سکے گا اس کو نہ طوفان گردباد، روشن رہے گی شمع ہدایت حسین کی، روشن رہے گی شمع ہدایت حسین کی، کیوں اقتدا نہ ان کی کریں ان کے مقتدی، کیوں اقتدا نہ ان کی کریں ان کے مبتدی، تاریخ ساز ہے جو امامت حسین کی، تاریخ ساز ہے امامت حسین کی، تیسر بسجدہ رض میں جب سر قلم ہوا، تیسر بسجدہ رض میں جب سر قلم ہوا، واللہ کیا تھی شان عبادت حسین کی، واللہ کیا تھی شان عبادت حسین کی، سنت پہ کاربند تھے شیر خدا کی وہ، سنت پہ کاربند تھے شیر خدا کی وہ، تاریخ تاریخ میں ہے درج شجاعت حسین کی، تاریخ میں ہے درج شجاعت حسین کی، جب تک یزید وقت اٹھاتا رہے گا سر، جب تک یزید وقت اٹھاتا رہے گا سر، ہر دور میں رہے گی ضرورت حسین کی، ہر دور میں رہے گی ضرورت حسین کی، جب تک یزید وقت اٹھاتا رہے گا سر، ہر دور میں رہے گی ضرورت حسین کی، جو زندگی میں اس کو سمجھتے ہیں فرض عین، جو زندگی میں اس کو سمجھتے ہیں فرض عین، کرتے رہیں گے یوں ہی وہ مدحت حسین کی، کرتے رہیں گے یوں ہی وہ مدحت حسین کی، شیراز حیات کا برقی ہے جز، شیراز حیات کا برقی ہے جز، ہے نقش لوح دل پہ محبت حسین کی، لوح دل پہ محبت حسین کی، رائے خدا میں ہے شہادت حسین کی، ہے زندگی کی علامت حسین کی، سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا کہنے کیا بات، کیا کہنے، بہت شکریہ، بہت شکریہ محترم احمد علی برقی آدمی صاحب، ہمارے ساتھ انڈیا سے خوبصورت کلام آپ نے ہمیں سنایا۔